أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. يا إلهي تو ہمیں عامل قرآن کر دے یا الہی تو ہمیں عامل قرآن کر دے پھر نئے سرے سے مسلمان کو مسلمان کر دے سبحان وہ پیغمبر جسے سرتاج رسول کہتے ہیں وہ پیغمبر جسے سرتاج رسول کہتے ہیں اس کی امت کو ذرا تابع قرآن کر دے. دنیا نے دین کو بھلا رکھا ہے پھر غفلت کی نیند میں سلا رکھا ہے اس دور میں خوش نصیب وہ ہے اکبر جس نے قرآن مجید کو کھلا رکھا ہے. بے شک وہ معزز تھے زمانے میں عامل قرآن ہو کر ہم خوار ہوئے زمانے میں تارک قرآن ہو کر کیوں نہ ہو ممتاز اسلام دنیا بھر کے ادیان میں کیوں نہ ہو ممتاز اسلام دنیا بھر کے ادیان میں وہاں ہے مذہب کتابوں میں یہاں ہے مذہب سینوں میں. بزرگان محترم و برادران اسلام اللہ تبارک و تعالی کا بے انتہا فضل و کرم اور انعام ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں تراویح کے اندر الف لام میم سے لے کر والناس تک پورے قرآن مجید کو قرآن حمید کو سننے اور سنانے کی توفیق عطا فرمائی. اس انعام پر اور اللہ کے اس فضل پر ہم جتنا بھی شکر ادا کریں کم. بزرگوں نے یہ فرمایا ہے کہ جب بھی اللہ تبارک و تعالی کسی عبادت کی توفیق عطا فرمائے تو اس عبادت کی تکمیل پر دو کام کرنے چاہیے. نمبر ایک اللہ تبارک و تعالی کا شکر ادا کرنا چاہیے اور نمبر دو اللہ تبارک و تعالی سے استغفار کرنا چاہیے. حضرت ڈاکٹر عبدالحی صاحب عارفی رحمتہ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا ہے کہ جب بھی کوئی مسلمان عبادت کی تکمیل پر اللہ کا شکر ادا کرتا ہے اور استغفار بھی کرتا ہے تو شیطان کہتا ہے کہ اس نے میری کمر توڑ دی. اس لیے کہ شیطان کے حملے دو طریقے سے ہوتے ہیں. پہلا حملہ وہ یہ کرتا ہے کہ انسان کے دل و دماغ میں یہ بات ڈالتا ہے کہ دیکھو اللہ نے مجھے یہ توفیق دی ہے اور میں نے عبادت کی ہے اور باقی بہت سارے مسلمان ایسے ہیں جنہیں عبادت کی توفیق نہیں ہوئی اور اس کے ذریعے سے اس کے دل میں غرور پیدا ہوتا ہے تکبر پیدا ہوتا ہے عجب پیدا ہوتا ہے. تو جب دل میں غرور اور تکبر اور عجب پیدا ہوا تو ساری عبادت ضائع ہو گئی. تو جب انسان اللہ کا شکر ادا کرتا ہے اور شکر کے ذریعے سے اپنے دل و دماغ کو یہ بات سمجھاتا ہے کہ اس میں تیرا کوئی کمال نہیں ہے اگر تجھے اس عبادت کی توفیق ملی ہے تو یہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم ہے اسی کی توفیق. پھر اس کے بعد دوسرے نمبر پر شیطان دل و دماغ میں یہ بات ڈالتا ہے کہ ہم نے یہ عبادت کی ہماری عبادت تو ٹوٹی پھوٹی تھی اس میں نہ خلوص تھا نہ اخلاص تھا اور نہ اس طریقے سے ہم نے عبادت کا حق ادا کیا جس طریقے سے عبادت کا حق ادا کرنا چاہیے تھا. انسان کو مایوسی میں مبتلا کرتا ہے. تو فرمایا کہ انسان جب استغفر اللہ کہتا ہے
اور عبادت کی تکمیل پر اللہ سے توبہ اور استغفار کرتا ہے کہ یقیناً یا اللہ جس طریقے سے مجھے اس عبادت کو ادا کرنا چاہیے تھا اس طریقے سے میں ادا نہیں کر سکا, لیکن یا اللہ میں اس پر آپ سے استغفار کرتا ہوں, معافی مانگتا ہوں کہ جس طریقے سے عبادت کو ادا کرنا چاہیے تھا اس طرح میں عبادت کو ادا نہیں کر سکا. اور جب انسان استغفار کرتا ہے تو اگر عبادت میں کمی اور کوتاہی رہ جائے تو وہ عبادت جو ہے وہ اللہ کے ہاں قبول ہو جاتی ہے, وہ کمی کوتاہی معاف ہو جاتی ہے. تو جب انسان الحمدللہ بھی کہتا ہے اور استغفر اللہ بھی کہتا ہے تو شیطان کی کمر ٹوٹ جاتی ہے. اس لیے ہمیں بھی الحمدللہ کہنا چاہیے اور استغفر اللہ کہنا چاہیے. چونکہ قرآن کریم کے ختم کا موقع ہے, اس لیے قرآن مجید کی مناسبت سے میں دو تین باتیں آپ حضرات کے سامنے عرض کروں گا. اللہ تبارک و تعالی نے بہت سارے انبیاء علیہ السلام پر کتابیں نازل فرمائی, اور اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید فرقان حمید کو امام الانبیاء والمرسلین تاجدار مدینہ رحمت للعالمین آمنہ کے در یتیم جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمائے. دوسری کتابوں میں اور قرآن مجید میں ایک نمایاں فرق ہے, اور وہ فرق یہ ہے کہ باقی دیگر کتابیں جو مختلف انبیاء علیہ السلام پر نازل ہوئیں وہ ساری کی ساری کتابیں تھیں, اور قرآن مجید فرقان حمید کتاب بھی ہے اور کلام خدا بھی ہے. باقی کتابیں صرف کتاب تھی, لیکن قرآن کریم کتاب بھی ہے اور کلام خدا بھی ہے, کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا تکلم فرمایا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی تلاوت فرمائی ہے. اور جو انسان یہ چاہتا ہے کہ میں اللہ سے گفتگو کروں اور اللہ کی بولی بولوں تو وہ قرآن مجید کی تلاوت کرے تو اس نے گویا کہ اللہ کے کلام کو پڑھا ہے. اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس قرآن مجید فرقان حمید کی تلاوت فرمائی, بات لمبی ہو جائے گی لیکن آپ نے سنا ہوگا حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب اس قرآن مجید کو نازل فرمایا تو تلاوت فرماتے تھے, حضرت جبرائیل علیہ السلام سنتے تھے, اور پھر وہ بھی آ کر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے تلاوت فرمایا کرتے تھے. تو جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کی تلاوت فرمائی تو فرشتوں نے یہ کہا کہ کتنے مبارک ہوں گے وہ دل کہ جن دلوں میں قرآن مجید ہوگا, کتنی مبارک ہوں گی وہ زبانیں جو زبان قرآن مجید کی تلاوت کریں گے, کتنے مبارک ہوں گے وہ کان جو کان قرآن مجید کو سنیں گے, اور کتنی مبارک ہے وہ امت جس امت کے مقدر میں الحمد سے لے کر بناس تک پورا قرآن مجید. تو یہ کتاب قرآن مجید کتاب بھی ہے اور کلام خدا بھی ہے, اسی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے اس کی حفاظت کی ذمہ داری اٹھائی. آپ بارہا علماء سے سنتے رہتے ہیں کہ آج بھی 1400 سال کے بعد مسلمانوں کا ایک چھوٹا سا بچہ کھڑا ہو کر پوری دنیا کو چیلنج کر سکتا ہے کہ یہ قرآن وہی قرآن ہے کہ جو قرآن جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر 1400 سال پہلے نازل ہوا. قرآن کے حرفوں کو ملا کر اس کے لفظ بنائیے, اور لفظوں کو جمع کر کے اس کے کلمے بنائیے, اور اس کے کلموں کو جمع کر کے اس کی آیتیں بنائیے, اور اس کی آیتوں کو جمع کر کے اس کی صورتیں بنائیے, اور اس کی صورتوں کو جمع کر کے اس کے سپارے بنائیے, اور اس کے سپاروں کو جمع کر کے اس کی منزلیں بنائیے. الحمد سے لے کر والناس تک پورا قرآن مجید 6666 حروف, 540 رکوع اور 114 سورتیں اور 1414 سجدے اور 330671 حروف جیسے محمد رسول اللہ پر نازل ہوئے تھے اسی طریقے سے آج بھی موجود ہے. سبحان اللہ, یہ قرآن کریم کا اعجاز ہے اور اس کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ نے لی ہے. چنانچہ یہ قرآن کریم
کتاب کی صورت میں بھی محفوظ ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ لکھائی کی دو صورتیں ہوتی ہیں, ایک لکھائی ہوتی ہے جو موٹے موٹے طریقے سے لکھی جاتی ہے جلی ہوئی, اور ایک لکھائی ہوتی ہے جو باریک انداز میں لکھی جاتی ہے. آپ نے کہیں دیکھا ہوگا کہ بسا اوقات ایک صفحہ ہوتا ہے اور اس صفحے پر پورا کا پورا قرآن مجید لکھا ہوا ہوتا ہے, باریک لکھائی ہے. تو علماء فرماتے ہیں کہ قرآن کریم کے یہ دونوں انداز بھی محفوظ ہیں. قرآن کریم بڑی لکھائی کے اندر لوہے محفوظ میں محفوظ ہے, اور فرمایا کہ قرآن کریم باریک تحریر میں حضرت اسرافیل علیہ السلام کی پیشانی پر محفوظ ہے. باریک تحریر میں حضرت اسرافیل علیہ السلام کی پیشانی پر محفوظ ہے. میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن مجید کی جس آیت کو پڑھا ہے اس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ارشاد فرمایا کہ یہ ایسی کتاب ہے, انزلناہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور, کہ جو انسانوں کو گمراہیوں سے نکال کر, جو انسانوں کو اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لانے والی کتاب ہے, بٹکے ہوئے کو سیدھا راستہ دکھانے والی کتاب ہے, قار مذلت میں پڑے ہوئے کو اوج ثریا پر پہنچانے والی کتاب ہے, اور میرے بزرگوں اور دوستو اللہ سے بچھڑے ہوئے کو اللہ سے ملانے والی کتاب, اللہ سے بچھڑے ہوئے کو اللہ سے ملانے والی کتاب ہے, کتاب ہدایت ہے. اس کو ہم مثال سے یوں سمجھیں کہ آپ دکان پر جاتے ہیں, شاپ پر جاتے ہیں واشنگ مشین کو خریدنے کے لیے, اور جب آپ اس واشنگ مشین کو خریدتے ہیں یا کسی بھی مشین کو خریدتے ہیں, اور جب اس واشنگ مشین کو خرید کر گھر میں آتے ہیں اور اس کو جب کھولتے ہیں تو آپ کو اس کے اندر سے ایک گائیڈ بک ملتی ہے, اس کے اندر سے آپ کو ایک گائیڈ بک ملتی ہے. اس گائیڈ بک کے اندر اس مشین بنانے والوں نے جو اس مشین کے مال ہم علی ہاں سے اچھی طرح واقف ہوتے ہیں, انہوں نے اس کے اندر طریقہ لکھا ہوتا ہے کہ اس کو آپ نے کس طریقے سے یوز کرنا ہے, اس کو آپ نے کس طریقے سے استعمال کرنا ہے. اگر اس طریقے سے استعمال کریں گے تو اس مشین کا فائدہ ہوگا, اس سے جو فوائد حاصل ہو سکتے ہیں وہ فائدے تمہیں حاصل ہوں گے, اور اگر اس مشین کو اس گائیڈ بک کے مطابق استعمال نہ کیا جائے تو اس مشین کے خراب ہونے کا بھی اندیشہ ہوتا ہے اور تباہ ہونے کا بھی اندیشہ ہوتا ہے. بالکل اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اور آپ کو پیدا فرمایا, اور زندگی جیسی عظیم نعمت اللہ نے ہمیں عطا فرمائی, اور زندگی کی عظیم نعمت دے کر اللہ نے ہمیں ایک گائیڈ بک قرآن مجید فرقان حمید کی صورت میں عطا فرمایا. تو یہ گائیڈ بک ہے, یہ قرآن مجید ہے, اور اس کی تشریح جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث اور سنتوں کی صورتوں میں موجود ہے. اگر تم نے اپنی زندگی کو, اپنی اس لائف کو اس گائیڈ بک اور قرآن مجید کے مطابق گزارا تو پھر تو تمہاری زندگی درست ہے, اور تم نے اپنی زندگی سے فائدہ اٹھا لیا, ورنہ اگر خدا نہ خواستہ تم نے اپنی زندگی کو اس قرآن مجید کے مطابق استعمال نہیں کیا تو پھر میرے بزرگوں اور دوستوں مشین اگر خراب ہو جائے تو اس کی مرمت بھی ہو سکتی ہے, اس کو ریپیئر بھی کرایا جا سکتا ہے, لیکن اگر اپنی زندگی کو قرآن مجید کے مطابق اختیار نہیں کیا, قرآن مجید کے احکام کے مطابق, جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق اپنی زندگی کو نہیں اختیار کیا تو پھر میرے بزرگوں اور دوستوں مرمت کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہو سکتا. زندگی کی مرمت کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہو سکتا, ریپیئر ہو سکتا ہے لیکن پھر جب وہ ہوگا تو پھر زندگی کا کافی حصہ گزر جاتا ہے. تو اس لیے میرے بزرگوں اور دوستو ہمیں اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ یہ قرآن مجید فرقان حمید جو اللہ نے ہمیں عطا فرمایا ہے یہ ہمارے لیے ایک رہنمائی کی کتاب ہے, ہمیں راستہ دکھاتی ہے, اور زندگی کے تمام اعمال اور زندگی کے اندر جتنے بھی چیزیں پیش آ سکتی ہیں ان تمام کا حل قرآن مجید کے اندر موجود ہے. یہ اتنی عظیم کتاب ہے کہ جو مجھے اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمائی ہے, اور جس کے ایک حرف کے پڑھنے پر 10 نیکیاں ملتی ہیں.
اگر انسان قرآن مجید کے ایک حرف کو پڑھتا ہے تو اس پر 10 نیکیاں ملتی ہیں. آپ نے بارہا یہ حدیث سنی ہوگی. اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی شخص الف لام میم پڑھتا ہے تو یہ نہیں کہ الف لام میم کے پڑھنے پر اسے 10 نیکیاں ملتی ہیں. فرمایا کہ نہیں, الف ایک الگ حرف ہے, لام ایک الگ حرف ہے اور میم ایک الگ حرف ہے. اگر کوئی شخص الف لام میم پڑھتا ہے تو الف لام میم کے پڑھنے پر اس کے نام اعمال میں 30 نیکیاں ملتی ہیں. یہاں پر اس حدیث سے متعلق علماء نے ایک عجیب نقطہ لکھا ہے. بہت سے لوگ آج بھی کہتے ہیں کہ طوطے کی طرح رٹنے کا کیا فائدہ قرآن مجید کو, قرآن مجید کو اگر سمجھے بغیر پڑھا جائے تو اس کے پڑھنے کا کیا فائدہ. حالانکہ یاد رکھیے کہ قرآن کریم فرقان حمید کو اگر بغیر سمجھے بھی پڑھا جائے تو تب بھی نام اعمال میں نیکیوں کا اضافہ ہوتا ہے. حضرت امام احمد بن حنبل نے جب خواب کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی زیارت کی اور اللہ سے یہ درخواست کی کہ یا اللہ میں آپ کے زبان مبارک سے قرآن مجید سننا چاہتا ہوں, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ بقرہ کی آخری آیات پڑھی. اور پھر حضرت امام احمد بن حنبل نے پوچھا کہ قرآن کریم کو سمجھ کر پڑھنے کا فائدہ ہے, قرآن کریم کو سمجھ کر پڑھنے کا ثواب ہے کہ بغیر سمجھے؟ تو اللہ نے فرمایا فہمن او بلا فہم, کہ قرآن کریم کو اگر بغیر سمجھے بھی پڑھا جائے تو تب بھی ثواب ہوتا ہے, اور اگر بغیر اور اگر سمجھ کر پڑھا جائے تو تب بھی ثواب ہوتا ہے. میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اس مشہور حدیث کے ذیل میں علماء نے ایک عجیب نقطہ لکھا ہے. فرمایا کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما رہے ہیں کہ اگر کوئی شخص الف لام میم پڑھتا ہے تو الف لام میم کے پڑھنے پر اس کے نام اعمال میں 30 نیکیاں لکھی جاتی ہیں. اور یہ تو آپ جانتے ہیں کہ قرآن کریم میں بہت سارے آیات ایسی ہیں کہ جن آیات کا معنی کسی عالم اور مفسر کو معلوم نہیں. حروف مقدار الف لام میم بھی ایک ایسی آیت ہے کہ جس کا معنی کسی مفسر کو نہیں معلوم. بڑے سے بڑا عالم ہو, بڑا سے بڑا محدث ہو, بڑے سے بڑا مفسر ہو, کسی صحابی کو, کسی بزرگ, کسی عالم کو الف لام میم کے معنی کا علم نہیں ہے. جب بھی الف لام میم آتا ہے تو اس کے تفسیر کرتے ہوئے علماء فرماتے ہیں کہ اللہ و رسولہ اعلم, کہ اس کا معنی کیا ہے؟ اللہ اور اس کے رسول کو صرف علم ہے, کسی اور کے علم میں اس کا معنی نہیں ہے. اور حضور فرما رہے ہیں کہ الف لام میم کے پڑھنے پر 30 نیکیاں ملتی ہیں. کیا مطلب کہ الف لام میم کا معنی کسی کو نہیں معلوم, لیکن اس کے باوجود الف لام میم پڑھ رہا ہے تو اس کے نام اعمال میں 30 نیکیاں لکھی جا رہی ہیں. معلوم ہوا کہ اگر قرآن مجید کو بغیر سمجھے بھی پڑھا جائے, مانا بھی نہ آئے, اس کی تفسیر کا بھی علم نہ ہو, تو قرآن کریم کے پڑھنے پر بھی ثواب ملتا ہے. سبحان اللہ. اور حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک مشہور روایت ہے, فرمایا کہ اگر کوئی شخص قرآن مجید فرقان حمید کو نماز کے اندر کھڑے ہو کر پڑھتا ہے تو فرمایا کہ ایک حرف پر اس کے نام اعمال میں 100 نیکیوں کا اضافہ ہوتا ہے. اور اگر نماز میں بیٹھ کر پڑھتا ہے تو ایک حرف کے پڑھنے پر 50 نیکیاں اس کے نام اعمال میں لکھی جاتی ہیں. اور فرمایا کہ اگر کوئی شخص وضو کے ساتھ نماز کے اندر نہیں, نماز سے باہر پڑھتا ہے تو فرمایا کہ 25 نیکیاں اس کے نام اعمال میں لکھی جاتی ہیں. اور فرمایا کہ اگر بغیر وضو کوئی پڑھتا ہے تو اس کے نام اعمال میں 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں. اور فرمایا کہ اگر کوئی قرآن کریم کو سنتا ہے تو بھی اس کے نام اعمال میں نیکی لکھی جاتی ہے. یہ کیسی کتاب ہے کہ جس کی اتنی عظیم عظمت ہے, اور یہ قرآن کریم فرقان حمید قیامت کے اندر اپنے پڑھنے والوں کے لیے شفاعت کرے گا. جب قیامت کا میدان ہوگا, میدان محشر ہوگا, اور بہت سارے لوگ پسینے میں شرابور ہوں گے, ان کا پورا کا پورا جسم پسینے کے اندر شرابور ہوگا. اور حدیث میں آتا ہے کہ وہ روئیں گے, اتنا روئیں گے, اتنا روئیں گے کہ ان کے آنکھوں سے آنسو ختم ہو جائیں گے, خون نکلنا شروع ہو جائے گا. خون نکلے گا, اتنا نکلے گا, اتنا نکلے گا کہ خون ختم ہو جائے گا, پیپ نکلنا شروع ہو جائے گا, ناک سے خون بہے گا, دماغ خون کی شکل میں ناک سے بہ پڑے گا. اتنی پریشانی کی حالت میں بہت سارے لوگ میدان محشر میں جمع ہوں گے.
فرمایا حدیث کے اندر کہ بہت سارے کچھ لوگ ہوں گے جو اس میدان میں آئیں گے, جیسے ہی وہ اس میدان محشر میں پہنچیں گے ان کی خوشبو سے پورا میدان مہک جائے گا اور ان کے چہروں پر تر و تازگی ہوگی. یہ لوگ اللہ سے درخواست کریں گے, پوچھیں گے کہ یا اللہ یہ کون لوگ ہیں؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو قرآن کریم کی تلاوت کیا کرتے تھے, جو دنیا کے اندر قرآن کریم سے محبت کیا کرتے تھے, جو قرآن کریم سے عشق کیا کرتے تھے. آج ان کے چہرے چمک رہے ہیں, ان کے جسموں سے خوشبو مہک رہی ہے اور قرآن کریم ان کی شفاعت کرے گا. لیکن ذرا اپنی زندگیوں کا جائزہ لیں کہ یہ عظیم کتاب, اتنی عظیم کتاب جس کے فضائل آپ بارہا سنتے رہتے ہیں, اس عظیم ترین کتاب کو آج ہم نے مظلوم ترین کتاب کہا دیا, اس عظیم ترین کتاب کو آج ہم نے مظلوم ترین کتاب بنا دیا. ہم قرآن مجید کو پورا سال اٹھا کر پڑھتے نہیں, صرف رمضان کے اندر پڑھ لیتے ہیں, لیکن اس کے باوجود اس کے علاوہ ہمارے پاس قرآن مجید کو پڑھنے کے لیے ٹائم نہیں ہوتا. ہمارے پاس ٹائم ہوتا ہے صبح سے لے کر شام تک ٹی وی پر پروگرام دیکھنے کے لیے, اخبارات اور رسائل پڑھنے کے لیے ہمارے پاس ٹائم ہوتا ہے. ہم اپنے گھنٹوں ٹی وی کے پروگرام دیکھتے ہوئے صرف کر لیتے ہیں اور گانے سنتے ہوئے صرف کر لیتے ہیں, لیکن ٹائم نہیں ہوتا ہمارے پاس تو قرآن مجید کو پڑھنے کے لیے ٹائم نہیں ہوتا. پانچ دس منٹ ہمارے پاس قرآن کریم کو پڑھنے کے لیے نہیں ہوتا. حالانکہ اس کتاب کو پڑھنے سے ہماری اپنا فائدہ ہے, اور اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا, فرمایا وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. فرمایا کہ جو میرے ذکر سے قرآن کریم سے اعراض کرتا ہے, فرمایا اسے میں دو سزائیں دیتا ہوں, ایک سزا تو اسے دنیا کے اندر ملتی ہے اور ایک سزا اسے آخرت میں ملے گی. فرمایا کہ دنیا کے اندر تو اس شخص کو یہ سزا ملتی ہے کہ جو قرآن کریم سے اعراض کرتا ہے, قرآن کریم کو اٹھا کر پڑھتا نہیں, قرآن کریم کی تلاوت نہیں کرتا, قرآن مجید کو اپنی زندگیوں کے اندر نہیں اپناتا, قرآن پر عمل نہیں کرتا. فرمایا کہ اسے ایک سزا تو دنیا کے اندر یہ ملے گی کہ میں اس کی زندگی کو تلخ بنا کر رکھ دوں گا, فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا, میں اس کی زندگی کو تلخ کر دوں گا, اس کی زندگی سے برکت اور سکون ختم ہو جائے گا, اس کی زندگی کے اندر اطمینان اور سکون نہیں ہوگا, پریشانیاں ہی پریشانیاں ہوں گی, مصیبتیں ہی مصیبتیں ہوں گی, اور پھر وہ مولویوں کے پیچھے پھرتا رہے گا کہ مجھے یہ تعویذ دو, یہ تعویذ دو, یہ پریشانی ہے, یہ پریشانی ہے. یہ نہیں دیکھتا کہ ہمارے گھر کے اندر ہم کیا قرآن مجید کو اٹھا کر پڑھتے ہیں. ہم قرآن مجید کو ہم نے کبھی اٹھا کر پڑھا؟ اللہ فرما رہے ہیں کہ اگر تم اپنی زندگیوں کے اندر سکون اور اطمینان حاصل کرنا چاہتے ہو اور مصیبتوں سے اور آفات سے حفاظت چاہتے ہو تو اس کے لیے تمہیں قرآن مجید سے تعلق جوڑنا پڑے گا. اور فرمایا کہ دوسری سزا اسے قیامت کے دن ملے گی, فرمایا کہ قیامت کے دن اسے یہ سزا ملے گی, وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى, قیامت کے دن اسے اندھا کر کے اٹھایا جائے گا, اور وہ اندھا جب اٹھے گا تو پھر وہ اللہ سے یہ کہے گا, قال ربی لما حشرتنی اعمى وقد كنت بصيرا, اے میرے اللہ آپ نے مجھے اندھا کر کے اٹھایا, حالانکہ میں دنیا کے اندر تو بینا تھا, دنیا کے اندر تو میری آنکھیں تھی جس کے ذریعے سے میں دنیا کو دیکھا کرتا تھا, لیکن آج میں اندھا ہوں. تو اللہ فرمائیں گے, قال كذلك اتتك اياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى, اے میرے بندے تو نے دنیا کے اندر ہماری آیتوں کو بھلا دیا تھا, ہماری آیتوں کو فراموش کر دیا تھا, ہمارے احکامات کو پسے پش ڈال دیا تھا, اس کو اپنی زندگی کے اندر نہیں اپنایا تھا, ساری چیزوں کو بھول چکا تھا, جا آج ہم نے تجھے بھلا دیا. یہ حشر ہوگا اس شخص کا جو قرآن کریم سے اعراض کرتا ہے, جو قرآن مجید کو اپنی زندگیوں کے اندر نہیں اپناتا اور قرآن کریم کی تلاوت نہیں کرتا. فرمایا کہ اس کی یہ سزا ہوگی کہ دنیا کے اندر اس کی زندگی کو تلخ بنا دیا جائے گا اور قیامت کے دن اسے اندھا کر کے اٹھایا جائے گا. تو اس لیے میرے بزرگوں اور دوستوں, کوئی لمبی چوڑی تبلیغ کرنا مقصود نہیں, صرف آپ حضرات کو اس طرف توجہ دلانی مقصود ہے
کہ جس طریقے سے ہم نے رمضان کے اندر الحمدللہ تھوڑا بہت ہی صحیح کچھ نہ کچھ قرآن مجید کی تلاوت کی ہے, قرآن مجید سے تعلق بنایا ہے اور قرآن مجید کو پڑھا ہے, اسی طریقے سے رمضان کے گزرنے کے بعد بھی تھوڑا بہت روزانہ ایک صفحہ ہی صحیح قرآن مجید کی تلاوت کیجیے. یاد رکھیے, اس قرآن مجید کی تلاوت کرنے سے, اپنے گھروں کے اندر قرآن کریم کو پڑھنے سے, میں آپ کو یقین کے ساتھ کہہ رہا ہوں, آپ کی زندگی کی تمام مصیبتیں اور آفات ختم ہو جائیں گی, آپ کی زندگیوں کے اندر اطمینان اور سکون آئے گا اور زندگیوں کے اندر برکت آئے گی. امریکہ کے نوجوان کا ایک عالم نے, میں نے کہیں 2-3 سال پہلے قصہ پڑھا, ایک نوجوان امریکہ گیا اور وہاں پر جا کر اس نے غیر مسلم سے شادی کر لی, مسلمان تھا, غیر مسلم سے عورت سے شادی کی اور شادی کرنے کے بعد اسلام سے اس نے اپنے تعلق کو ختم کر دیا. کافی عرصہ نہ نماز نہ روزہ نہ زکات نہ حج, کچھ بھی نہیں. کافی سالوں کے بعد ایک عالم نے اسے مسجد کے اندر دیکھا تو اس سے پوچھا, آج تم مسجد میں اتنے عرصے بعد آئے ہو؟ تو اس نے آگے سے اپنی کہانی سنائی, کہا کہ میں نے غیر مسلم عورت سے شادی کی اور اس کے بعد میں نے اپنی زندگی کو بالکل تبدیل کر دیا تھا, میں اسلام سے دور چلا گیا تھا اور اسلام کے اوپر میں عمل نہیں کر رہا تھا. تو کہا کہ ایک دن میں اپنے کام سے واپس گھر آیا تو میں جب گھر کے اندر داخل ہوا تو میری نظر بن پر گئی, تو میں نے دیکھا کہ اس بن کے اندر قرآن مجید پڑا. استغفراللہ. تو مجھے کھنڈ سا لگا تھا, اس لیے کہ مسلمان جتنا بھی کمزور ہو, جتنا بھی ضعیف ہو, اسے قرآن سے محبت ہوتی ہے. تو کہا, مجھے کرنٹ لگا اور میں نے اپنی بیوی سے پوچھا کہ یہ کیا کیا تم نے, قرآن کریم کو کچرے کے ڈبے کے اندر بن کے اندر ڈال دیا؟ تو اس نے آگے سے کہا کہ دیکھو یہ قرآن کئی سالوں سے یہاں الماری میں پڑا تھا, تو میں نے سوچا کہ اسے تم پڑھتے تو ہو نہیں, کوئی پڑھتا ہے نہیں, کسی نے آج تک اسے ہاتھ نہیں لگایا, اسے میں بن میں پھینک دوں. تو کہا, اس نے جب یہ کہا تو اس کی اس بات نے مجھ پر اثر کیا اور میں نے اسے بھی طلاق دے دی اور طلاق دے کر آگے ہوں اور اپنی زندگی کو تبدیل کر چکا ہوں. یہ صرف ایک واقعہ نہیں بلکہ ہمارے مسلمانوں کے بہت سارے گھر ایسے ہیں کہ جن کے اندر قرآن مجید الماریوں تک محدود ہے, الماریوں میں پڑا ہوا ہے, لیکن ہمارے بہت سارے گھر ایسے ہیں کہ جن کے اندر قرآن مجید کی تلاوت نہیں ہوتی. وہ ایک مشہور واقعہ میں اکثر سناتا رہتا ہوں اور جب بھی قرآن کریم کے موضوع پر کچھ کہنے کی توفیق ملتی ہے تو میں یہ واقعہ بیان کرتا رہتا ہوں اور دل کرتا ہے کہ ہمیشہ بیان کرتا رہا کہ میاں والی کے اندر ایک تبلیغی جماعت تھی اور جب وہ وہاں پہنچی ایک مسجد کے پاس تو دیکھا کہ مسجد کو تالا لگا ہوا ہے. تو لوگوں سے کہا کہ مسجد کو تالا لگا ہے, تو لوگوں نے کہا کہ 2 سال ہو گئے یہ مسجد بند پڑی, آج تک اسے نے آج 2 سال ہو گئے یہ مسجد جو ہے وہ بند پڑی. تو انہوں نے کہا کہ یہ مسجد کیوں بند پڑی ہے؟ تو کہا, اس لیے کہ جب رات ہوتی ہے تو یہاں رات کو یہاں سے خوفناک قسم کی آوازیں آنا شروع ہوتی ہیں تو لوگ ڈرتے ہیں, تو اس لیے ہم نے مسجد کو تالا لگا دیا. تو انہوں نے مسجد کو کھولا, صفائی وغیرہ کی, سارا دن صفائی کی اور رات کو جب وہ سوئے تو اسی طریقے سے خوفناک قسم کی آوازیں آنا شروع ہو گئی. تو امیر صاحب نے ذرا ہمت کی, 2-3 مرتبہ کہا کہ بھائی تم کون ہو, چڑیل ہو, جن ہو, بھوک ہو, کیا ہو, سامنے آؤ. تو آواز آئی کہ نہ میں جن ہوں, نہ بھوت ہوں, نہ میں چڑیل ہوں, میں مسجد کی الماری میں پڑا ہوا قرآن کریم ہوں جسے 30 سال ہو گئے آج تک کسی نے اٹھا کر پڑھا نہیں. تو امیر صاحب اٹھے تو جا کر دیکھا تو قرآن کریم جو ہے وہ بڑا بوسیدہ ہوا پڑا تھا, اسے صاف کیا اور اس کے اندر تلاوت کی تو اس کے بعد وہ آواز میں آنا بند پڑ گیا. آج ہمارے گھروں کا بھی یہی ہے. پھر ہم کہتے ہیں کہ ہمارے گھروں کے اندر برکت نہیں, سکون نہیں, اطمینان نہیں. گھروں کے اندر برکت, سکون اور اطمینان کیسے آئے گا کہ جب ہم نے اللہ کی اس عظیم ترین کتاب کو اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونے والی اس عظیم ترین کتاب کو فراموش کر دیا ہے,
اس کی تلاوت کو چھوڑ دیا ہے, اس کو پڑھتے نہیں. اس لیے آج اس بات کا عزم کیجئے, آج اس بات کا تہیہ کیجئے کہ ہم اپنی زندگی کے اندر آئندہ سے, آج سے, کل سے انشاءاللہ تعالی روزانہ کم سے کم ایک صفحہ قرآن مجید کی تلاوت کریں گے انشاءاللہ. تو تب میرا یہاں پر بیٹھنا اور میرا بات کرنا اور آپ کا سننا یہ قبول ہے, ورنہ صرف سننے اور سنانا اس کا کوئی فائدہ نہیں. اور یاد رکھیے قرآن کریم یہ عظیم ترین کتاب ہے, اور قرآن کریم یہ انسانوں کی زندگی کو تبدیل کر دیتا ہے, انسانوں کی زندگی کی کایا پلٹ دیتا ہے. تب ان فی ذلک لذکر لمن کان له قلب او القى السمع وهو شهید, اس قرآن کریم کے اندر نصیحت ہے اس شخص کے لیے جس کا دل ہو, جس کا دل نہ ہو, سر ہو, پتھر ہو, تو اس کے لیے یہ قرآن کریم نصیحت نہیں. یہ وہ شخص جو ہمدم گوش ہو کر سنتا ہے, توجہ کے ساتھ بیٹھتا ہے, تو اس کے لیے تو اس قرآن کریم میں نصیحت ہے. یہ قرآن کریم کتاب ہدایت ہے, اور اس قرآن کریم کی مثال بارش کی طرح ہے کہ جیسے بارش جب نازل ہوتی ہے تو اگر زمین جو ہے وہ بنجر ہو, بیکار ہو, تو اس زمین کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا, لیکن اگر زمین اچھی ہو تو بارش جب برستی ہے تو زمین سے پھل پھول اگتے ہیں. لیکن اگر زمین بنجر ہو تو پھر بارش چاہے جتنی بھی برسے اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا. یا اس طریقے سے مثال آپ یوں سمجھیں کہ اگر بارش برسے اور ایک انسان جو ہے وہ برتن کو الٹا کر کے رکھ لے تو بارش چاہے جتنی بھی برسے اس برتن میں پانی نہیں آئے گا. اگر برتن جو ہے وہ سیدھا ہو تو تب اس برتن کے اندر پانی آتا ہے, تب اس برتن کے اندر پانی آتا ہے. تو یہ قرآن کریم بھی اسی طریقے سے عظیم ترین کتاب ہے. اس لیے میرے بزرگوں اور دوستو, آج اس بات کا تہیہ اور عزم کیجیے کہ ہم نے اپنی زندگی کے اندر آئندہ رمضان کے بعد بھی قرآن کریم کو پڑھنا ہے, قرآن کریم کی تلاوت کرنی ہے, اپنے گھروں کے اندر اپنے گھر والوں کو کہنا ہے, اپنے بچوں کو کہنا ہے, اپنی اولاد کو کہنا ہے کہ وہ قرآن کریم کی تلاوت کریں. دعا فرمائے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے بھی اور آپ کو بھی قرآن کریم سے محبت نصیب فرمائے, آمین, تعلق نصیب فرمائے, قرآن سے اور اہل قرآن سے محبت نصیب فرمائے, قرآن اور اہل قرآن کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا.